तमाम देखने वाले सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। तो नाज़रीन अगर में बिलाखिर सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स का इंतज़ार हुआ ख़त्म। वफाकी बजट भी मंजूर कर लिया गया है और जो सूबाई बजट है, चारों सूबों के सूबाई बजट भी मंजूर कर लिए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा का भी मशरूत बजट मंजूर हो गया है। इसके अलावा सिंध असम्बली ने नए माली साल का बजट मंजूर कर लिया है। इसके अलावा सूबा पंजाब का सूबाई बजट भी मंजूर कर लिया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भरपूर सपोर्ट का मुजाहरा किया है। पीपल्स पार्टी का कहना है कि हमारे तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं, बजट को सपोर्ट कर रहे हैं बिलावल भुट्टो। तो नाज़रीन अगर जैसा कि आपको पता ही होगा कि इस बजट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा मुतालबा था कि तनख्वाह में 50% इजाफा किया जाए। तो अब बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जितने भी मुतालबात हुकूमत के सामने रखे थे, हुकूमत ने तमाम मुतालबात जो है वो मान रहे हैं। तो अब यहाँ पर सवाल है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तनख्वाहों में 50% इजाफे का जो मुतालबा था, तो क्या हुकूमत ने 50% इजाफे का मुतालबा मान लिया है या नहीं? इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करेंगे। सो वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन अग्रामी वफाकी बजट जो है वो मंजूर कर लिया गया है, जिसमें तनख्वाह में 30% तक डिस्पैरिटी अलाउंस और 10% तक एडहॉक अलाउंस का इजाफा शामिल किया गया था। तो खबर आपके सामने है कि कौमी असम्बली इजलास फाइनेंस बिल की शिकवार मंजूरी। तो नाज़रीन अग्रामी बजट मंजूर हो चुका है और अब इसका सिर्फ और सिर्फ नोटिफिकेशन आना ही बाकी है। तो नाज़रीन अग्रामी यहाँ पर मुलाजमीन और पेंशनर्स का सवाल है कि बजट मंजूर हो चुका है और अब तनख्वाह और पेंशन में जो इजाफा है वो जो बजट स्पीच में अनाउंस किया गया था मुलाजमीन को वही मिलेगा, या फिर इसके बाद में जो सेनेट ने एक तजवीज़ हुकूमत के सामने पेश की थी, जिसमें तनख्वाह में 50% और पेंशन में 20% इजाफे की तजवीज़ पेश की गई थी बजट की मंजूरी से पहले। और इसके अलावा इस टाइम पे मुलाजमीन का जो एहतजाज चल रहा है, तो मुलाजमीन के उस एहतजाज के इस बजट पे कोई असर हुआ है या नहीं, इसकी भी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते चलें कि सैलरीज में तनख्वाह दर तबके की तनख्वाह में इजाफे के हवाले से जो तजवीज़ पेश की गई थी उस पर फैसला हो चुका है, आमद दरामद हो चुका है, जिसमें डिस्पैरिटी अलाउंस वफाकी मुलाजमीन के लिए 30% उसकी भी मंजूरी हो गई है। तो नाज़रीन अग्रामी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बजट को सपोर्ट किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि हमारे तमाम तर मुतालबात जो है, तमाम तर मुतालबात हुकूमत ने मान लिए हैं, तो लिहाजा हम बजट को सपोर्ट कर रहे हैं। तो अब बात करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कौन कौन से मुतालबात हुकूमत ने माने हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक मुतालबा तनख्वाह में मजीद इजाफे का भी था। तो इसके अलावा नाज़रीन अग्रामी बजट मंजूरी से पहले सेनेट ने एक तजवीज़ पेश की थी, जिसके मुताबिक सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% की बजाय 50% इजाफा और पेंशनर्स की पेंशन में 7% इजाफे की बजाय 20% इजाफा तजवीज़ किया गया था। तो क्या सेनेट की ये तजवीज़ भी शामिल की गई है, इनकी भी मंजूरी हुई है या नहीं? और इसके अलावा जो 25 जून को मुलाजमीन ने अपना एहतजाज किया है, तो चूंकि सरकारी मुलाजमीन ने अपना जो एहतजाज है वो बजट तकरीर सुन के बजट की मंजूरी से पहले अपना एहतजाज किया है, ताकि मुलाजमीन का मानना था कि जो मुतालबात इस बजट में मुलाजमीन के रह गए हैं, जिनको दबाया जा रहा है, तो बजट की मंजूरी से पहले मुलाजमीन और पेंशनर्स की उन मुतालबात पर भी अमल दरामद हो सके। तो अब चूंकि बजट तो बिलाखिर मंजूर हो गया है, सूबाई बजट भी मंजूर हो गया है और जो वफाकी बजट है वो भी मंजूर हो गया है। तो यहाँ पर अगर फर्स्ट ऑफ ऑल वफाकी बजट की बात करें, तो वफाकी बजट सेम टू सेम जो बजट स्पीच में अनाउंस किया गया है वही बजट मंजूर हुआ है। सिर्फ और सिर्फ एक सिक्का, एक पॉइंट को मजीद ऐड किया गया है और मुतालबा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही माना गया है कि 12 लाख रुपए सालाना तनख्वाह लेने वाले सरकारी मुलाजमीन पर किसी किस्म का जो टैक्स है वो नहीं होगा, यानी कि 1 लाख रुपए माहाना तनख्वाह लेने वाले मुलाजमीन को टैक्स में रिलीफ मिल गया है। इसके अलावा बाकी जो मुतालबात थे तनख्वाह और पेंशन में इजाफे के हवाले से, तो तनख्वाह और पेंशन में जो इजाफा है सेम टू सेम वही मंजूर किया गया है जो बजट स्पीच में अनाउंस किया गया था। 10% एडहॉक अलाउंस का इजाफा, 30% डिस्पैरिटी अलाउंस का इजाफा और 7% पेंशन में इजाफा। बाकी इसके अलावा जो तनख्वाह में 50% इजाफा या फिर पेंशन में 20% इजाफे की जो तजावीज़ थी, जो बातें थी, वो सिर्फ बातों की हद तक ही रह गई हैं। इसके अलावा बिलाखिर सूबा पंजाब का जो सूबाई बजट है वो भी मंजूर कर लिया गया है और सूबा पंजाब के बजट में भी सेम टू सेम जो बजट स्पीच में अनाउंस किया गया था तनख्वाह दर तबके और पेंशनर्स के हवाले से, या फिर ओवरऑल बजट की अगर बात की जाए, तो सेम टू सेम जो बजट स्पीच में अनाउंस किया गया था वही सूबा पंजाब का बजट जो है सेम टू सेम मंजूर कर लिया गया है।
یعنی کہ صوبہ پنجاب میں ڈسپیرٹی الاؤنس کا تو کہیں ذکر بھی نہیں ہے، اور صوبہ پنجاب کے ملازمین کو 10% تنخواہ میں اضافہ ملا ہے اور 5% پینشن میں اضافہ ملا ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ملازمین نے 25 جون کو اپنا بھرپور پنجاب میں احتجاج کیا ہے، تو اس حوالے سے پنجاب کے ملازمین کو 15 محرم الحرام تک کا ٹائم دیا گیا ہے کہ ملازمین کے جو مطالبات ہیں اس حوالے سے کمیٹی بنائی جائے گی، کمیٹی تشکیل دی جائے گی، اور 15 محرم الحرام سے پہلے پنجاب کے سرکاری ملازمین کے جو مطالبات ہیں ان پہ عمل درآمد کروایا جائے گا۔ اور اگر 15 محرم الحرام تک پنجاب کے ملازمین کے مطالبات جو ہیں وہ حکومت نہیں مانتی تو پھر ملازمین جو ہے اپنا دوبارہ سے احتجاج کریں گے۔ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ جب تک پنجاب کے ملازمین باہر نہ نکلے، پنجاب کے ملازمین نے اپنا بھرپور احتجاج نہ کیا، دھرنا وغیرہ نہ دیا، تو پنجاب کے ملازمین کو جو ان کے مطالبات ہیں، جو ان کا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، حکومت پنجاب کے ملازمین کے جو مطالبات ہیں ان پہ اتنی نرمی سے جو عمل درآمد ہے وہ کبھی بھی نہیں کرے گی۔ ملازمین کو نکلنا ہوگا، اپنا بھرپور احتجاج ریکارڈ کرانا ہوگا، تو ہی ملازمین کو جو ان کے مطالبات ہیں، جو ان کا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، حکومت تب ہی اس پہ عمل درآمد جو ہے وہ کرے گی۔ اگر حکومت نے کمیٹی بنا کر، کمیٹی تشکیل دے کر اس پہ عمل درآمد کرنا ہوتا تو حکومت اس سے پہلے اس پہ عمل درآمد کر دیتی۔ بجٹ میں ہی حکومت نے ڈسپیرٹی الاؤنس کے حوالے سے، رول 17A کے حوالے سے، پینشن ریفارمز کے حوالے سے اناؤنس کر دینا تھا۔ تو آپ کو بتاتا چلیں کہ اس سے پہلے بھی ملازمین کے حوالے سے یا پھر کوئی ہمارے پاکستان میں کسی قسم کا کوئی مطالبہ ہو، کوئی ایشو ہو، ہزاروں کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں ملازمین کے لیے۔ تو خاص طور پر ابھی ریسنٹلی بھی کئی کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ بجٹ سے پہلے ملازمین نے جو احتجاج کیا تھا ڈسپیرٹی الاؤنس کے حوالے سے، بجٹ سے تقریباً 5-6 ماہ پہلے، تو تب بھی کمیٹی تشکیل دی گئی تھی اور کمیٹی کے ذمہ لگایا گیا تھا کہ ملازمین کے جو مطالبات ہیں، ملازمین کے جو جملہ جتنے بھی مطالبات ہیں ان تمام مطالبات کو کمیٹی سالو کرے گی اور بجٹ سے پہلے سالو کرے گی۔ تو اب آپ کے سامنے ہے کہ کون سی کمیٹی نے بجٹ سے پہلے ملازمین کا ایک مطالبہ بھی سالو کیا ہے۔ ملازمین نے تقریباً 8-10 مطالبات حکومت کے سامنے رکھے تھے اور ان تمام مطالبات کے حوالے سے حکومت نے کمیٹیاں تشکیل دی تھی اور کسی ایک کمیٹی نے بھی کوئی کام جو ہے وہ سرے نہیں لگایا۔ یہ صرف ملازمین کو لالی پاپ دیا جاتا ہے، ملازمین کو وقتی طور پر ٹالا جاتا ہے۔ تو اب چونکہ ملازمین کے بھرپور احتجاج کے بعد، دھرنے کے بعد جو بجٹ ہے وہ جوں کا تو منظور کر لیا گیا ہے۔ بجٹ میں 1 روپے کا 1% کا بھی اضافہ جو ہے وہ نہیں دیا گیا، حالانکہ ڈسپیرٹی الاؤنس ملازمین کا جائز حق ہے۔ اور اب وفاقی ملازمین کو اور دوسرے صوبے کے ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ دیا جا رہا ہے، تو پنجاب کے ملازمین کی تنخواہوں میں تو مزید جو ڈسپیرٹی ہے، مزید جو تفریق ہے وہ مزید 30% بڑھ جائے گی۔ حالانکہ اس دفعہ وفاقی ملازمین کو 30% تک ڈسپیرٹی الاؤنس جو ہے وہ دیا جائے گا، اور پنجاب حکومت نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم اپنا جو بجٹ ہے، اپنے بجٹ میں سیم ٹو سیم جو ریلیف وفاقی حکومت نے دیا ہے، سیم ٹو سیم وہی ریلیف پنجاب حکومت بھی دے گی۔ تو اب آپ کے سامنے ہے کہ ملازمین کو کس طرح سے ڈسپیرٹی الاؤنس کے حوالے سے ملازمین کو، پنجاب کے ملازمین کو خاص طور پر محروم رکھا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ فی الحال صوبہ پنجاب کا وہی سیم ٹو سیم بجٹ منظور کیا گیا ہے جو بجٹ سپیچ میں چیزیں تجویز کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ صوبہ سندھ کا جو صوبائی بجٹ ہے وہ بھی سیم ٹو سیم ایز اٹ از ہی منظور کیا گیا ہے۔ کوئی ڈسپیرٹی الاؤنس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی اور نہ ہی ڈسپیرٹی الاؤنس دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ صوبہ بلوچستان کا بجٹ بھی بالآخر منظور ہو گیا ہے، اور بلوچستان حکومت نے جو ڈسپیرٹی الاؤنس جس پرسنٹیج سے بجٹ میں اناؤنس کیا ہے وہی اسی پرسنٹیج سے ملازمین کو ڈسپیرٹی الاؤنس جو ہے وہ دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو صوبہ خیبر پختونخوا کا صوبائی بجٹ ہے وہ بھی اپروو کر لیا گیا ہے، اور جو چیزیں بجٹ سپیچ میں اناؤنس کی گئی تھی تمام صوبوں کا سیم ٹو سیم جو چیزیں بجٹ سپیچ میں اناؤنس کی گئی تھی انہی چیزوں پر عمل درآمد کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر بات کی جائے وفاقی بجٹ کی، تو وفاق کا بجٹ اگر اوورآل دیکھا جائے تو صوبائی بجٹ سے جو وفاقی بجٹ ہے وہ ملازمین کے لیے اس میں زیادہ ریلیف ملازمین کو ملا ہے، جس میں سب سے بڑھ کر وفاقی حکومت نے دل کھول کر اس دفعہ جو 30% تک ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ ملازمین کو دیا ہے۔ وفاقی ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس دیا ہے، کسی صوبے کی حکومت نے اپنے صوبے کے ملازمین کو ڈسپیرٹی الاؤنس جو ہے وہ نہیں دیا، یعنی کہ 30% وفاقی حکومت نے ڈسپیرٹی الاؤنس ملازمین کو دیا ہے، تو کسی صوبے کی حکومت نے 30% تک ڈسپیرٹی الاؤنس اپنے صوبے کے ملازمین کو نہیں دیا۔ حالانکہ بجٹ پیش ہونے سے پہلے ملازمین کی نظریں بجٹ سے لگی ہوئی تھیں، لیکن اب بجٹ تو منظور ہو گیا ہے، اور خاص طور پر جو صوبائی ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں مزید جو ڈسپیرٹی تھی، مزید جو تفریق تھی، اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، اب بات کرتے ہیں ملازمین نے جو بھی ریسنٹلی احتجاج کیا ہے، اپنا دھرنا دیا ہے، تو اس حوالے سے اب بجٹ تو منظور ہو گیا ہے،
تو آپ کو بتاتا چلا کہ پنجاب کے ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ اس سے پہلے بھی بجٹ منظور ہونے کے بعد ہی دیا گیا تھا۔ بجٹ منظور ہونے کے بعد ملازمین نے اپنا احتجاج دیا تھا 2021 میں بھی 2022 میں بھی، اور اس احتجاج کے بدلے میں ملازمین کو خاص طور پر پنجاب کے ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ ملا تھا۔ تو سیم ٹو سیم اس دفعہ بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ بجٹ تو بالآخر منظور ہو گیا ہے، اور پنجاب کے ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے اس حوالے سے فرسٹ آف آل جو پنجاب کے سرکاری ملازمین کو 15 محرم الحرام کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے، تو اس حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پنجاب کے سرکاری ملازمین کو جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ 15 محرم سے پہلے ہی مل جائے، اور اگر 15 محرم تک ملازمین کو ڈسپیرٹی الاؤنس نہ ملا تو پھر ملازمین جو ہے ظاہر سی بات ہے اپنا حق حاصل کرنے کے لیے بھرپور احتجاج دیں گے، بھرپور احتجاج کریں گے، بھرپور دھرنا دیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پنجاب کی اور دوسرے صوبے کے جو ملازمین ہیں 30% ڈسپیرٹی الاؤنس جو ہے وہ لے کر رہیں گے۔ تو ناظرین گرامی اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں اس طرح کی ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔